बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, बिलाखिर माफिया और अवाम के दरमियान फैसला कुन लड़ाई के असरात ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं। पीडीएम का लाडला निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने अपना असल रंग दिखाना शुरू कर दिया है। अवामी रास्ता रोकने के लिए एक बड़े मंसूबे पर काम शुरू हो चुका है। इमरान खान ने सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी के जरिए ताकतवर हलकों को पैगाम पहुंचा दिया है कि वो किसी सूरत अपने मकसद पर कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, जिसके साथ ही ऐसी खबरें आना शुरू हो गई हैं जिसके बाद एक नया तूफान गलियों और सड़कों का रुख कर सकता है। खबर आ रही है कि इमरान खान को निशाना बनाने के लिए एक और मंसूबे पर काम शुरू हो चुका है और इस मकसद को अमली जामा पहनाने के लिए इमरान खान की सिक्योरिटी अचानक से हटाई जा रही है। इमरान खान जिनके पास केपीके के जाबाज कमांडोज थे, इन्हें अब वापस रवाना किया जा रहा है, जबकि पंजाब पुलिस की सिक्योरिटी भी वापस ली जा रही है, जिसकी तस्दीक पीटीआई के रहनुमा शिबली फराज ने करते हुए कहा है कि इमरान खान पर एक और जानलेवा हमला करवाने के लिए इन्हें निहत्था किया जा रहा है। जबकि इससे भी तहलका खेज इंकिशाफ इमरान खान ने अपनी तकरीर में करते हुए कहा है कि इन्हें निशाना बनाने के लिए एक दहशतगर्द तंजीम को ठेका दिया जा रहा है और मुबैना तौर पर इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए आसिफ जरदारी की जानिब से फंड भी फराहम किया जा रहा है। ये वही फंड है जो सिंध की आवाम पर खर्च किया जाना था, लेकिन जरदारी का लूट मार का पैसा जिस तरह लोगों को खरीदने और इमरान की हुकूमत गिराने में इस्तेमाल हुआ, अब यही पैसा इमरान को रास्ते से हटाने के लिए इस्तेमाल होने जा रहा है, ताकि इसके नतीजे में बिलावल जरदारी को इक़्तिदार में लाकर पीडीएम की एक मखलूत हुकूमत तश्कील दी जा सके। इमरान खान का ये भी कहना था कि मैंने अपने कातिलों का नाम जिक्र कर दिया है और एक वीडियो की सूरत में भी ये रिकॉर्ड पर है, अगर इनकी जान लेने की कोशिश की जाती है तो इन कातिलों को मत छोड़ना। इमरान खान का ये इंकिशाफ मुल्की सियासत में एक तूफान बर्पा करने जा रहा है। मरियम नवाज की लंदन से वापसी और मोहसिन नकवी का घनावना किरदार और आसिफ जरदारी का कातलाना मंसूबा, ये वो खेल है जो मुल्क को मजीद बहरानों में धकेलने जा रहा है। मरियम नवाज को पंजाब और जरदारी को मरकज की हुकूमत देने के मंसूबे पर काम शुरू हो चुका है। पंजाब का इलेक्शन हाईजैक करके मरियम नवाज को वजारत आला देने का भी मंसूबा तैयार हो रहा है और इस सारे खेल की आड़ में इमरान खान को रास्ते का बड़ा कांटा समझा जा रहा है। इमरान खान ने आसिफ जरदारी के कातलाना हमले का मंसूबा फाश करके दरअसल बेनजीर कत्ल के मंसूबे का पर्दा भी चाक कर दिया है, जिसके बाद आसिफ जरदारी को सदर बना दिया गया था। यानी जिस तरह बेनजीर को दहशतगर्द तंजीम के जरिए निशाना बनाकर आसिफ जरदारी को इक़्तिदार दिलवाया गया, इसी तरह इमरान को निशाना बनाकर जरदारी इक़्तिदार की मसनद पर बैठना चाहता है। जबकि इसके साथ ही इमरान खान की जीआईटी रिपोर्ट भी तब्दील करने का मंसूबा तैयार हो रहा है। निगरान वजीर आला पंजाब ने कलीदी ओहदों पर फाइज अफसरान को फारिग करके मनपसंद अफसरान की तैनातियां शुरू कर दी हैं, जिनके जरिए जीआईटी रिपोर्ट में रद्दबदल करके कातलाना हमले के असल मुहर्रिकात को छुपाया जाएगा। जराए के मुताबिक फवाद चौधरी पर प्रेशर डाला जा रहा है कि अगर वो अपनी रिहाई चाहते हैं तो वो इमरान खान का नाम लें, ताकि इसकी बुनियाद पर इमरान को नाअहल करके इनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जाए। इसी तरह इमरान खान की गिरफ्तारी और इस साल इलेक्शन को मुलतवी करने से पहले अराकीन पार्लियामेंट की तनख्वाहों में 30% इजाफा किया जा रहा है, ताकि अराकीन पार्लियामेंट का किसी तरह मुंह बंद किया जाए और 77 वज़रा की काबीना का शैतानी पेट भरने के लिए अवाम का मजीद खून निचोड़ा जाए, क्योंकि इसहाक डार जो हमेशा गलत एदाद व शुमार जाहिर करके डॉलर की वैल्यू कंट्रोल करता रहा है, अब की बार इसे IMF के आगे सरेंडर करना पड़ गया है, जिसके बाद डॉलर की वैल्यू में 23% इजाफा हो गया है और 300 रुपए तक पहुंचने का इम्कान पैदा हो चुका है। जबकि IMF मुआहदे के नतीजे में महंगाई का एक तूफान भी सर पर खड़ा हो चुका है। ऐसे में इस माफिया का इलेक्शन जीतने का चांस बिल्कुल खत्म हो चुका है। यही वजह है कि इलेक्शन मुलतवी करवाने के लिए घनावना खेल शुरू हो चुका है। जराए के मुताबिक अगर मरियम नवाज की लंदन से वापसी के बावजूद नून लीग के लिए साजगार माहौल नहीं बनता तो पंजाब का इलेक्शन मुलतवी किया जा सकता है, जबकि केपी में एमरजेंसी सूरत हाल को बुनियाद बनाकर इंतखाबात को मुलतवी किया जा सकता है, क्योंकि अगर दोनों सूबों में इमरान की हुकूमत दोबारा आ जाती है तो वफाकी हुकूमत दोबारा से खतरे में पड़ जाएगी। इसके साथ ही फाइनेंशियल टाइम्स की इस खबर ने खतरे की घंटी बजा दी है, जिसमें कहा गया कि इम्पोर्टेड हुकूमत के दौर में टेक्सटाइल इंडस्ट्रियाँ बंद हो रही हैं, हजारों मुलाजमीन को फारिग किया जा रहा है, एलसीज के ना खुलने पर स्टील की इंडस्ट्री ने प्रोडक्शन बंद करने की धमकी दे डाली है। जबकि गुज़िश्ता दिनों पूरे मुल्क में बिजली का तवील तरीन ब्रेकडाउन भी इसी सिलसिले की कड़ी है। इस सूरत हाल में शहबाज हुकूमत ने हंगामी तौर पर अमरीका से राब्ता किया है ताकि अमरीका से पॉलिटिकल फेवर लेकर IMF प्रोग्राम बहाल करवाया जाए, लेकिन इस बार अमरीका ने शहबाज हुकूमत को किसी तरह का पॉलिटिकल फेवर देने से माजरत करते हुए अपने सफीर डोनाल्ड ब्लूम के जरिए पैगाम दिया है
کہ IMF کی شرائط پوری کیے بغیر قرضہ نہیں مل سکتا، جبکہ دوست ممالک نے بھی IMF سے معاہدہ کیے بغیر مدد سے معذرت کر لی ہے۔ یہ وہ صورتحال ہے جس میں عمران خان نے اسٹیٹس مین کا کردار ادا کرتے ہوئے ملک کی معاشی اور سلامتی کی صورتحال پر قوم سے خطاب کا فیصلہ کیا اور اسٹیبلشمنٹ کو ایک بار پھر دعوت فکر دیتے ہوئے کہا ہے کہ وہ ملک کو دلدل سے نکالنے کے لیے اپنی خدمات پیش کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ ریجن میں صورتحال تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے۔ ملک ایک مضبوط قیادت کا تقاضا کر رہا ہے۔ عمران خان نے اس بات کا خدشہ ظاہر کیا ہے کہ عالمی طاقتیں ملک کو اس نہج پر لانا چاہتی ہیں تاکہ نیوکلیئر پروگرام کو رول بیک کروایا جائے۔ حال ہی میں امریکہ کے سابق سیکرٹری مائک پومپیو کی ریلیز ہونے والی کتاب کا چرچا ہو رہا ہے، جس میں اس نے لکھا ہے کہ دنیا کو شاید یہ نہیں معلوم کہ 2019 میں پاکستان اور انڈیا کے درمیان ایٹمی جنگ ہوتے ہوتے رہ گئی تھی۔ اس کتاب میں کہا گیا کہ پلوامہ حملے کے بعد بھارت نے بالا کوٹ پر حملہ کیا تھا، جس کے جواب میں پاکستان نے انڈیا کے خلاف بڑی کارروائی کرتے ہوئے بھارتی طیارے تباہ کیے اور انڈیا کا پائلٹ گرفتار کیا۔ اس جوابی کارروائی کے بعد انڈیا کی بوکھلاہٹ کا یہ عالم تھا کہ بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج نے آدھی رات کو امریکی سیکرٹری مائک پومپیو کو فون کر کے پیغام دیا کہ پاکستان نے انڈیا پر ایٹمی حملہ کرنے کی تیاری کر لی ہے، یہ حملہ کسی طرح رکوایا جائے، جس پر امریکہ نے اس جنگ کو رکوانے میں اہم رول ادا کیا۔ یہ وہ موقع تھا جب انڈیا کی جانب سے 3 میزائل حملے کے منصوبے کے جواب میں پاکستان نے 9 میزائل حملوں کی تیاری کر لی تھی اور ایٹمی ہتھیار بھی آپریشنل کیے جا چکے تھے، جس کے بعد عالمی طاقتوں کو درمیان میں آنا پڑا۔ اس صورتحال کے بعد انڈیا نے اپنی شکست کا ملبہ ناکارہ جہازوں پر ڈالتے ہوئے بھارتی فوج کو اسرائیل اور فرانس سے ہتھیار خریدنے کا لائسنس دیا اور گزشتہ 3 سالوں سے بھارت فوجی تیاریوں میں مصروف ہے۔ اگرچہ ان تیاریوں کو بھارت نے چین سے نمٹنے کی کوشش قرار دیا ہے، لیکن اصل میں وہ پاکستان سے بدلہ لینے کی طاق میں ہے۔ پاکستان نے بھی دفاعی تیاریاں تیز کر دی ہیں۔ ترکی نے حال ہی میں جدید ترین اپ گریڈڈ سب میرین پاکستان نیوی کے حوالے کر دی ہیں، جس کے ذریعے بھارتی اہداف کو کامیابی سے نشانہ بنایا جا سکے گا۔ پاکستان اگلے 5 سالوں میں حملہ آور بحری آبدوزیں اور جدید بحری جہازوں پر مشتمل نیول فلیٹ تیار کرنے جا رہا ہے تاکہ انڈین اوشن میں خطرات کا مقابلہ کیا جائے، کیونکہ جو کھیل اس وقت ریجن میں ہونے جا رہا ہے اس کے دور رس نتائج ہو سکتے ہیں۔ امریکہ کی حالیہ رپورٹ کے مطابق چائنا بوقت جنگ سی پیک کوریڈور کو ملٹری سپلائی کے لیے استعمال کر سکتا ہے، اور بھارتی ذرائع کا کہنا ہے کہ ہمالیہ کے مقام پر انڈیا اور چائنا کے درمیان مزید جھڑپوں کا امکان ہے، جبکہ امریکہ نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ چین کی بڑھتی نیول طاقت کا مقابلہ اس وقت مشکل ہے۔ چین اور امریکہ کے درمیان بحری تنازعات کے ساتھ ساتھ اب ٹیکنالوجی کی جنگ بھی تیز ہو چکی ہے۔ جاپان اور نیدرلینڈ امریکہ کے ساتھ مائکرو چپ کی لڑائی میں شامل ہو گئے ہیں تاکہ چائنا کو مائکرو چپ کی سپلائی روکی جائے، جس پر ٹیکنالوجی کا دار و مدار ہے۔ ماہرین نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ چائنا کی فوج تائیوان پر حملہ کر سکتی ہے، جو کہ مائکرو چپ انڈسٹری کا مرکز ہے۔ چین نے لڑائی میں ڈرون طیارے استعمال کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے تاکہ تائیوان کی لیڈرشپ کو گھس کر نشانہ بنایا جائے۔ اس صورتحال میں چائنا نے ہر معاملے میں ٹانگ اڑانے والے امریکہ سے کہا ہے کہ وہ فوری طور پر شام کی سرزمین سے نکل جائے۔ چین نے امریکہ پر الزام لگایا ہے کہ وہ شام کا تیل چرا رہا ہے، جبکہ شامی گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ شام کا 80% تیل امریکی فوج چرا رہی ہے، جسے ٹینکروں میں بھر کر اسمگل کیا جا رہا ہے۔ اس صورتحال پر چائنا نے امریکہ کو بے دخل کرنے کے لیے آوازیں اٹھانا شروع کر دی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان دنوں امریکہ کا اہم اتحادی اسرائیل پینک میں آ چکا ہے اور اس نے فلسطین کے علاقے غزہ پر جارحانہ کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ اسرائیل کی انتہا پسند حکومت کو خدشہ ہے کہ ریجن کے ڈائنامکس اب بدلتے جا رہے ہیں اور فلسطین کی علیحدہ ریاست کے قیام کا مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ اس معاملے کو دبانے کے لیے وہ غزہ میں جنگ چھیڑ کر فلسطین کو الگ ریاست کے مطالبے سے دستبردار کروانا چاہتا ہے، کیونکہ چائنا نے مڈل ایسٹ کے معاملات میں اب دلچسپی لینا شروع کر دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اہم خبر یہ آ رہی ہے کہ اسرائیل کی بندرگاہ حیفا کو خریدنے والے بھارتی بزنس مین اڈانی کو بڑا دھچکا پہنچا ہے، جس کے بعد اسے اربوں ڈالر سے ہاتھ دھونا پڑا ہے۔ ذرائع کے مطابق اڈانی گروپ پر خرد برد اور لین دین میں فراڈ کا الزام لگتے ہی اس کی کمپنیوں کے شیئرز گر چکے ہیں، جس کے نتیجے میں اڈانی گروپ کو $62 بلین کا نقصان ہوا ہے۔ مسٹر اڈانی کو نریندر مودی کا فرنٹ مین بھی کہا جاتا ہے، جس نے حال ہی میں اسرائیلی بندرگاہ حیفا کو خریدا تھا۔ یہ وہ بندرگاہ تھی جہاں سے چائنا کو نکالا گیا تھا۔ اب اگر چائنا فلسطین کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے اور فلسطین میں سرمایہ کاری کرتا ہے تو اسرائیل کے ساتھ ساتھ بھارتی مفادات بھی خطرے میں پڑ سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خطے میں بدلتی صورتحال کے پیش نظر دنیا میں صف بندیاں تیز ہو چکی ہیں اور اب وقت آ گیا ہے کہ فوری طور پر ارباب اختیار ہوش کے ناخن لیں اور ملک میں موجود بحران کے خاتمے کے لیے الیکشن کا اعلان کریں
ورنہ پھر عوام کو موجودہ بحران سے نکلنے کے لیے سڑکوں پر فیصلے کرنا پڑ سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو پسند آنے پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔